खुदामंद के पाक और मुबारक नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ और आप सबको बराए राश व फजल रबी में खुश आमदीद कहते हैं। खुदामंद का शुक्र अदा करते हैं, फिर से उसने ये वक्त अता फरमा दिया कि हम उसके कलाम की बाबरकत बातों से फैज़याब हो सकते हैं। खुदामंद यीशु अल मसीह, मसीही उनको खुदामंद मानते हैं, अहले इस्लाम उनको नबी मानते हैं। आपने फरमाया कि तंदुरुस्तों को तबीब की ज़रूरत नहीं है, जो बीमार हैं उनको तबीब की ज़रूरत है ताकि वो अपनी उस बीमारी से छुटकारा पा जाएं, शिफा पा जाएं, ताकि वो तंदुरुस्त होकर ज़िंदगी की वो बरकत जो खुदा ताला ने इंसान को अता फरमाई है उससे लुत्फ उठा सकें। इंसानी रवैयों की जब बात करते हैं तो आज का हमारा मौजू होगा पुरतशद्दुद रवैये, असबाब और उनका हल। इस मौजू पर हमने दो प्रोग्राम्स किए थे, आज उसका तीसरा हिस्सा जिस पर हम बात करेंगे। इसलिए पूरी दुनिया में तशद्दुद बढ़ रहा है, कुछ लोग माजी में शिकार हुए, खानदानों ने दुख उठाए, अजीजों को खो दिया, खून देखा, आंसू आहें सिसकियां देखीं, यह नतीजा है पुर तशद्दुद रवैयों का। हम हाल में जिंदा हैं और आज कल गुजरे हुए कल के अखबारात आज के देख लें तो देखेंगे कि तशद्दुद बढ़ता ही जा रहा है। लम्हा फिक्रिया है, आज इस मौजू पर बात कर रहे हैं। पूरी दुनिया में जो लोग देख रहे हैं और जो देखेंगे, अपने दोस्तों अहबाब को भी बता दीजिए ताकि वो भी फेसबुक पर, सैटेलाइट पर, वेब टीवी पर इस शो को देख सकें, ताकि हम उस बात को सुनने के लिए तैयार हो जाएं जो खुदा ताला, जो इब्राहिम का खुदा, इसहाक का खुदा, याकूब का खुदा आज हम तक पहुंचाना चाहता है। और जब उसकी बात इंसानों तक पहुंचती है, इंसान उसको कबूल करें तो बरकत है, रद्द करें तो तबाही बर्बादियों का शिकार हो जाते हैं। तारीख ने इसको साबित किया है और आज हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि उसकी बात को सुनने के लिए तैयार हो जाएं। ये पुरतशद्दुद रवैये किस चीज को जन्म देते हैं और उसके असरात, आइए इस क्लिप को देखते हैं और फिर बात को आगे बढ़ाएंगे। पुरतशद्दुद रवैये क्या जन्म देते हैं, आइए इस क्लिप को देखते हैं। पहला क्लिप है। माँ, काश मैं आज स्कूल ना जाता, शायद तुम्हें फिर से देख पाता। तेरी आवाज़ सुनने को कान तरस रहे हैं। देखो ना माँ, बारूदों की गोली बरस रही है, सारे बच्चे अपनी अपनी माँ को पुकार रहे हैं। माँ, ये लोग हमें क्यों मार रहे हैं? टिफिन में दी तुम्हारी रोटी भी नहीं खाई। माँ, आज गोलियों ने मेरी भूख मिटाई। पापा से कहना अब मुझे स्कूल लेने ना आए, देख नहीं पाऊंगा उन्हें मेरा जनाजा उठाए। मेरे जाने से अपना हौसला मत खोना। माँ, मुझसे बिछड़कर तुम मत रोना। मेरे खिलौने, मेरी किताबें, मेरा बस्ता, जानता हूँ तेरी आंखें देखती रहेंगी रोज मेरा रास्ता। भैया से कहना उसका साथी रूट गया, बचपन का हमारा साथ छूट गया। आप ही से कहना मेरे लिए आंसू ना बहाए, रोज मेरी तस्वीर को एक छोटा सा फूल चढ़ाए। तेरी यादों में, ख्वाब में, तेरी यादों में, ख्वाबों में, जिक्र में रह जाऊंगा। माँ, मैं अब कभी वापस नहीं आऊंगा। माँ, मैं अब कभी वापस नहीं आऊंगा।
बाबा बाबा मुझको डर लगता है, बाबा मुझको डर लगता है, बाबा मेरी मिस कहती है कल से सब बच्चों को अपने घर रहना है, घर पढ़ना है। मैंने सुना है एक बड़ी सी काली मूछ वाले अंकल हमें मारेंगे, सब बच्चे मर जाएंगे। भूल गई मैं नाम भला था, शायद दहशतगर्द कहा था। बाबा क्यों मारेंगे हमको, हमसे कोई भूल भी क्या, हमसे कोई नाराज है, हमसे कोई नाराज है अंकल। बाबा इनको गुड़िया दे दो या फिर मेरी रंगों वाली, याद है ना वो नीली डिबिया मेरी पिछली सालगिरह पर मुझको आपने ला कर दी थी, और मेरी वो प्यारी पोनी रेड कलर की कितनी वाली, वो भी दे दो, फिर तो नहीं मारेंगे ना मुझको। बाबा मुझको डर लगता है, बाबा मुझको डर लगता है। करम मेरे मौला, करम हो करम। बाबा मुझको डर लगता है, क्या कसूर है? ये है हमारी आज की नस्ल और आने वाली नस्लों के दिल की हालत। यह प्रोग्राम जब आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों को चंद दरिंदों ने मौत की नींद सुला दिया, उसके बाद सारी कौम गमजदा थी, आंसू बहाए गए, दिल दुखा है। और जिस भी शायर ने ये शायरी की उसने दिल की हालत को बयान किया है। और बच्चा कह रहा है माँ अब मैं वापस नहीं आऊंगा। आज मैं अपने मुसलमान बहन भाइयों, मसीही बहन भाइयों, यहूदी हिंदू सिख पारसी बहाई सब वालदैन अपने बच्चों की सेहत तंदुरुस्ती खुशी और जिंदगी चाहते हैं। लेकिन पुरतशद्दुद रवैयों के खिलाफ आवाजें भी उठती हैं, कुछ इकदामात भी होते हैं, लेकिन एक तो सलसल है, सिलसिला है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा। जब ऐसा होता रहता है तो फिर हम इंसान क्या महसूस करते हैं? क्लिप नंबर 2 देखते हैं कि जब नतीजे देखते हैं तो फिर हम क्या महसूस करते हैं, उसके बाद फिर हाल की तरफ भी चलेंगे। आइए क्लिप नंबर 2 देखते हैं, इंसान क्या महसूस करता है। आइए ये क्लिप देखते हैं। क्यों खामोश करवा रहे हैं? नौ देखें जी, जो हम लोगों ने 9 लोग आए थे, 9 लोग यहाँ पे, उसने खुद यहाँ पे कम हुआ है क्या? इतना सा बच्चा मैंने खुद आगा खान में इतना था गोद में माँ लेके आई है, मरा हुआ बच्चा पहले खुद दिया है, इससे बढ़ के है कुछ क्या? टांगे नहीं है लोगों के, हाथ नहीं है, बस रहने दे, उनमें बहुत खुदा के लिए मैं भी आपसे माफी मांगूंगा। बता दूं अगर हमने अपने हाथ में ले लिया तो कोई नहीं बचेगा, कोई नहीं बचेगा, हाथ छोड़ता हूँ। मैं खुद इनसे माफी मांग रही हूँ, मैं बेबस हूँ, मुझे आना है, मैंने यहाँ पे शो करना है, मैं कुछ नहीं कर सकती, मैं खुद डरी हुई हूँ, मैं किसी हुक्मरान के लिए कुछ नहीं कर सकती, मैं रेंजर्स का नाम नहीं ले सकती, मैं पुलिस का नाम नहीं ले सकती, कब मुझे फायर कर दिया जाएगा, कब कहा जाएगा आपकी हॉस्टल पे बातें करती इसको निकालो अभी, मैं क्या करूँ, मैं मजबूर हूँ, मुझे आना है आपसे बात करनी है, मुझे आपसे ये सवाल करना है,
टांग थी उस बच्चे की, नहीं थी गर्दन, नहीं थी, ओ गर्दन नहीं थी, क्या हुआ था उसकी गर्दन, कितना जला हुआ था, ये सवाल करने मुझ में हिम्मत नहीं है कि मैं सवाल करूं। ये मुझ में हिम्मत नहीं है, बेबस लाचार, हल कहीं मिल नहीं रहा। जिस घर से किसी शख्स की, बच्चे की, बड़े की लाश उठती है, वही जानते हैं कि कर्ब क्या होता है, किसी अपने को खो देने के लिए जो तड़प, जो खलश, जो दुख मुसलसल रहता है, वही जानते हैं। किसी बुजुर्ग शायर ने कहा था, जिस तन लागे सो तन जाने। बड़े कर्ब के साथ जब प्रोग्राम्स को तैयार करता हूं, बहुत सी चीजें देखना पड़ती हैं, और इस तैयारी में बहुत से मराहल ऐसे होते हैं जहां फक्त उसके हजूर में ये दुआ होती है, ऐ मेरे खुदा, तू जो हमारा खालिक है, तू जिसने हम सबको पैदा किया है, ऐ खुदा, क्या हमारी दुआएं फक्त हमारे कमरों तक, हमारी मस्जिदों तक, हमारे मंदिरों तक, हमारे चर्चिस तक रहेंगी, या तू सुनेगा भी? क्या तू हमसे नाराज है? हम पर हमारी हालतों को खोल दे। और अगर आप किसी मुसलमान से पूछें, किसी मसीही से पूछें, हिंदू से पूछें, और कोई भी शख्स किसी की मौत नहीं चाहता जिसका जमीर जिंदा है, जिसके अंदर इंसानियत जागती है, लेकिन बेबस हैं सब। खुदा दुआओं का जवाब देता है, लेकिन उसकी रहनुमाई जिस तरफ वो चाहता है हम रजू करें, क्या हम रुजू करने के लिए तैयार होते हैं या नहीं, यह सवाल रहता है। किस तरफ खुदा हमारी रहनुमाई करवाना चाहता है, हल वो बताता है। आइए इस क्लिप में देखते हैं क्या हल है, किस तरफ रहनुमाई की जा रही है। दौरे हाजरा के जैयद उलमा में से एक नाम जनाब जावेद गामदी साहब फरमा रहे हैं, आइए गौर से देखें और सुने, और फिर चंद आयात में आपके सामने भी रखूंगा। कोई हल है क्या, या मायूसियों लाचारियों में रहेंगे? आइए देखते हैं। इंजील को जो है बहसियत कुरान के एक स्कॉलर के, आप किस नुक्ता नजर से देखते हैं, कुरान का नुक्ता नजर क्या है इंजील के बारे में? इंजील हमारी किताब है, तौरात हमारी किताब है, ये तमाम साहिफ हमारे साहिफ हैं। कुरान मजीद ने तो हमको ये मुतारफ कराया है कि ये सारी तालीमात अल्लाह की तालीमात हैं जो पैगंबरों के ज़रिए से आई हैं। कुरान मजीद तो तौरात के बारे में ये कहता है कि उसमें नूर है, उसमें हिदायत है, उसमें रहनुमाई है। इंजील के बारे में यही बात बयान करता है कि उसमें हिकमत है, अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत इस पैगंबर के ज़रिए से इंजील की ज़ुबान में नाजिल की है। तो हमारे लिए तो ये ऐसी किताबें हैं। देखिए, सूरत हाल इसके सिवा कुछ नहीं है कि कुरान मजीद चूँकि खुदा की आखिरी किताब है हमारे नज़दीक, तो इस वजह से खुदा की वो आखिरी किताब चूँकि बिल्कुल उन्हीं अल्फाज में महफूज है जिन अल्फाज में वो मोहम्मद रसूलुल्लाह पर नाजिल हुई है, इस वजह से हम इन किताबों को उसकी रोशनी में समझते और पढ़ते हैं। और हमारे नज़दीक इसके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है कि उनकी रोशनी में इनको हकीकत में समझा जा सकता है। चुनाचे मैं तो जब पहाड़ी के आवाज़ को पढ़ता हूँ तो मुझे महसूस होता है कि जैसे खुदावंद परवरदिगार आलम उसमें कलाम कर रहा है। क्या शान का कलाम है, क्या आला तालीमात है। असल में आप उसके पस मंज़र को अगर देखें तो वो ये है कि बदकिस्मती से यहूद ने या बनी इसराइल ने कानून के पहलू को बड़ा गलबा दे दिया था, यानी उन्होंने दर हकीकत रहम, मोहब्बत, इंसाफ, दीन की हकीकी तालीमात और रूहानी अकदार को पसे पुश डाल दिया था। सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम ने दीन की हिकमत वाजे की, जो सूरत इस वक्त हम मुसलमानों की हुई हुई है कि हमारे लिए असल में फ़िकी ढांचा असल अहमियत इख्तियार कर गया है और वो चीज़ अहमियत नहीं रखती। सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम ने किस खूबसूरती से उनको बयान किया है कि तुम सौंफ और ज़ीरे का हिसाब कर रहे हो और उसकी दा यकी और ज़कात अदा कर रहे हो, लेकिन जो असल हुक्म था उसको तुमने नज़रअंदाज कर दिया, वो रहम था, इंसाफ था, हमदर्दी थी। चुनाचे वो तो ये कहते हैं कि मैं तौरात को मनसूख करने नहीं आया, मैं तो तौरात को पूरा करने के लिए आया हूँ। तौरात को वो कैसे पूरा कर रहे थे?
وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں تک اس کے قانون کا تعلق ہے وہ تو خدا کی ہدایت ہے، لیکن اس قانون کے پیچھے روح کیا تھی؟ تو پہاڑی کا آواز اس روح کو بیان کرتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ مذہب میں جب کبھی خرابی آتی ہے تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ ڈھانچہ باقی رہ جاتا ہے، قانون باقی رہ جاتا ہے، حقیقت غائب ہو جاتی ہے۔ تو سیدنا مسیح علیہ السلام نے اس حقیقت کی منادی کی اور لوگوں کو بتایا کہ وہ اصل حقیقت کیا ہے۔ چنانچہ فریسیوں کو اور فقیوں کو مخاطب کر کے یہ کہا کہ بدبختوں، تم مچھروں کو چھانتے ہو اور اونٹوں کو نگلتے ہو، تمہیں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ دین میں بڑا حکم کون سا ہے اور چھوٹا حکم کون سا ہے۔ یہی بدقسمتی ساری نبوتوں کی ہوتی ہے کہ جب لوگ کچھ عرصے کے بعد ایک فقی سا ڈھانچہ بنا لیتے ہیں تو اس کے بعد ان کے یہاں دین کی قدریں ختم ہو جاتی ہیں، روحانی پہلو ختم ہو جاتا ہے، خدا کے ساتھ تعلق ختم ہو جاتا ہے، محبت، ہمدردی اور مواسات ختم ہو جاتی ہے، انسانیت کے رشتے بھی کمزور ہوتے ہیں، خدا کے ساتھ رشتے بھی کمزور ہو جاتے ہیں۔ پہاڑی کا آواز اصل میں اس بنیادی رشتے کو محکم کرتا ہے، محبت کا پیغام ہے، خدا سے محبت، انسانوں سے محبت۔ سیدنا مسیح علیہ السلام نے اس بنیادی تصور کو واضح کیا ہے۔ اور میں تو یہ عرض کرتا ہوں، مسلمانوں کو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ خدا کے لیے وہ پہاڑی کے آواز کو پڑھیں۔ اس وقت خود مسلمانوں کی جو صورتحال ہے اس میں شاید ان کی رہنمائی کے لیے اس سے اچھی چیز کوئی نہیں۔ انسانوں کے انسانوں سے رشتے کمزور، خدا سے رشتہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اصل روح کہاں ہے؟ جناب محترم غامدی صاحب نے فرمایا، قرآن کی روشنی میں بائبل کو سمجھنا، اور آخر میں انہوں نے فرمایا کہ جو صورتحال ہے اس میں پہاڑی واز متی کی انجیل کے پانچویں باب میں پایا جاتا ہے۔ متی کی انجیل پانچواں باب، پہاڑی واس، اور انہوں نے فرمایا کہ آج محبت، برداشت، مہربانی اگر چاہیے تو وہ پڑھنا ضروری ہے۔ کیوں پڑھنا ضروری ہے؟ سوال یہ ہے کیوں پڑھا جائے؟ قرآن کی روشنی میں دیکھیں تو پھر کیا فرمان ہے جو شاید چھپایا جاتا ہے یا بہتر طور سے اس کی تفسیر نہیں کی جاتی یا لوگوں کو اس سے دور رکھا جاتا ہے اور پرتشدد رویوں کا تسلسل جاری رہتا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں سورہ الحدید اور اس کی 27ویں آیت، یہاں پر کیا فرمایا گیا ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، پھر ان کے پیچھے انہی کے قدموں پر اور پیغمبر بھیجے، اور ان کے پیچھے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا اور ان کو انجیل عنایت کی، اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت و مہربانی ڈال دی۔ آپ یہ پوری آیت پڑھ سکتی ہیں، یہاں پر ہے، جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت اور محبت ڈال دی۔ اگر کسی دکان پر آپ جاتے ہیں اور آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے، مثال کے طور پر آپ کو صابن چاہیے، اگر ان کے پاس صابن ہے تو وہ نکال کے آپ کو دے دیں گے، یہ لیجئے جناب۔ یہاں پر بہت اہم نقطہ بیان فرمایا گیا ہے، جس چیز کی کمی ہے یا نہیں ہے یا فقدان ہے یا نظر نہیں آ رہی تو کیوں نہ اس کو ڈھونڈا جائے، کہاں سے ملتی ہے۔ اور اس آیت میں غور کریں، چند لمحوں کے لیے رک جائیں، چند لمحوں کے لیے تعصب کی عینکیں اتار دی جائیں، چند لمحوں کے لیے خدا تعالی سے کہا جائے، خاص طور پر مسیحی ایمان، عیسیٰ مسیح، یسوع مسیح خداوند زندہ ہیں، اہل اسلام، عیسیٰ مسیح ایمان ہے بطور نبی، جب تک ان کو مانا نہ جائے اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ اور اس آیت کی روشنی میں اگر یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تو کیوں نہ ان کو بھی پکارا جائے، اور ان کا یہ وعدہ ہے، مجھے پکارو میں تمہیں جواب دوں گا۔ اور اگر لوکا کی انجیل کے آخری ابواب میں آپ پڑھیں تو شاگردوں کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی،
اور یسوع المسیح نے ان پر تمام باتوں کو جو وہ پڑھتے تھے لیکن سمجھتے نہیں تھے ان کی ذات نے آشکارا کر دیا. آج بھی وہ کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے تعلق سے لکھا ہے یسوع مسیح کل آج بلکہ اب تک یکساں ہیں. تو جو چیز آج فقدان ہے, کمی ہے, مل نہیں رہی, وہ کیا ہے اور کہاں مل سکتی ہے؟ واضح لکھا جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت اور مہربانی ڈال دی. شفقت اور مہربانی یہ تشدد کا توڑ ہے, یہ نفرت اور حسد کا توڑ ہے, اور جس شخص کے اندر یہ ہے وہ زبان سے کہہ سکتا ہے میں شفیق ہوں, محبت میرے اندر ہے, میں خدا محبت کی پیروی کرنے والا ہوں. لیکن جب وقت آئے, جب آپ کے سامنے اس کا عملی اظہار کرنا ہو, تو اس وقت بجائے شفقت اور محبت کے نفرت اور بربریت نکلے, درندگی نکلے, اور کہے یہ انسان کہ میں محبت کے خدا کی پیروی کرنے والا ہوں. آج میں پوری دنیا کو بتا دینا چاہتا ہوں, اپنی تعلیم کا تجزیہ کیجئے, اپنے رویوں کی چھان کیجئے, اپنے آپ کو پرکھ لیجئے. مزید بچوں کے بدنوں کے ٹکڑے ہم نہیں دیکھ سکتے, بیوہ ہوتی ہوئی بہنوں کو ہم نہیں دیکھ سکتے, ماں کو بچے کھوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے, باپ جو آنسو بہا رہے ہیں نہیں دیکھ سکتے. اگر یہ سلسلہ رک نہیں رہا تو خدا آسمان سے آج آپ سے خطاب کر رہا ہے, آپ تک یہ بات پہنچا رہا ہے, سنیے اے انسانوں, مسیحوں اور مسلمانوں, سمجھو ان کتابوں کو, یہ محبت کا پیغام دیتی ہیں, یہ شفقت کا پیغام دیتی ہیں, یہ مہربانی کا پیغام دیتی ہیں. اور اگر یہ صفات تم میں نہیں ہیں, تمہاری زندگی کا حصہ نہیں ہے, تم چرچ میں بیٹھے ہو, تم بڑی بڑی ڈینومینیشنز میں بیٹھے ہو, تم مندروں میں چرچوں میں بیٹھے ہوئے ہو, تم کسی بھی جگہ پر کیوں نہیں بیٹھے ہوئے, عمل دکھاؤ تو ہم مانیں گے, عمل دکھاؤ تو ہم مانیں گے. اس دنیا کو دوزخ بنانے والوں نے جنت کے ٹھیکے کی ایسی صدا لگا رکھی ہے جس کو پرکھنے کی ضرورت ہے. اور آج میں پروگرام فضل ربی کی وساطت سے یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. اس پروگرام میں سے, میری تمام تحریروں میں سے دعا یہ ہے, مقصد یہ ہے کہ تمام دنیا کے لوگ خدا محبت کی محبت کے رنگ میں رنگ جائیں, نفرتیں ختم ہوں, فاصلے ختم ہوں, اور کلام خدا کی روشنی میں ہم خدا کے کلام کی عملی تصویر بن سکیں. لیکن یہ شفقت اور محبت قرآن کی روشنی میں اگر کچھ سمجھنا چاہتا ہے تو کن کے دل میں ڈالی گئی ہے؟ واضح ہے جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت اور محبت ڈال دی ہے. تو اب آپ پر انحصار ہے. اس کے ساتھ ہم ایک اور آیت دیکھتے ہیں, سورہ المائدہ اور اس کی 82 آیت ہے. تکبر سے مبرہ عالم و مشائخ کہاں پائے جاتے ہیں؟ دیکھ لیجئے اے پیغمبر, تم دیکھو گے کہ مومنوں کے ساتھ سب سے زیادہ دشمنی رکھنے والے یہودی اور مشرک ہیں, اور دوستی کے لحاظ سے مومنوں سے قریب تر ان لوگوں کو پاؤ گے جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں. یہ اس لیے ہے کہ ان میں عالم بھی ہیں اور مشائخ بھی, اور وہ تکبر نہیں کرتے, وہ مغرور نہیں ہیں. اس کے لیے میں ایک حوالہ بائبل مقدس میں سے آپ تمام احباب کی نظر کرنا چاہتا ہوں. لکھا ہے خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے, حالانکہ خدا کسی کا مقابلہ نہیں کرتا, لیکن جو غرور میں خدا کی جگہ لینا چاہتے ہیں, خدا کے کلام کی جگہ اپنے فرمانوں کو لانا چاہتے ہیں, لکھا ہے خدا ان کا مقابلہ کرتا, مقابلے پر اتراتا ہے. لیکن دوسری بات اس کے ساتھ یہ ہے, وہ حلیموں کو
جو حلیم ہیں، خاکسار ہیں، خدا کے آگے جھکتے ہیں، خدا کی باتوں کی تعلیمات پر چلنے کے لیے قائل اور مائل رہتے ہیں، ان کے لیے لکھا وہ حلیموں کو توفیق بخشتا ہے، اپنا فضل دیتا ہے، اپنی طرف سے مدد مہیا رکھتا ہے، تاکہ وہ حلیمی میں دوسروں تک اس کی محبت اور شفقت کو پہنچائیں۔ تو یہ مشائخ اور عالم جن کے پاس علم ہے، سورہ یونس اور اس کی 94 آیت واضح رہنمائی ہے۔ سورہ یونس اور اس کی 94 آیت رہنمائی کہاں سے ملتی ہے، اور یہ جو تکبر نہ کرنے والے علماء ہیں کہاں آپ کو ملیں گے واضح۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مسیحت میں سارے ہی تکبر کے بغیر ہیں، میں بہت سو کو جانتا ہوں جو خود خدا بن بیٹھے ہیں۔ میری یہ عادت ہے، میں کسی کی ذات پر انگلی نہیں اٹھاتا، اور نہ خدا نے حق دیا ہے کسی کو کہ کوئی کسی کی عدالت کرے۔ عدالت کرنا صرف اور صرف خدا ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور اس کا یہ منصف ہے، وہ منصف پر بیٹھا ہوا ہے، انصاف وہ کرتا ہے، ججمنٹ وہ کرتا ہے، اور ایک دن آنے والا ہے جس دن میں بھی اس کے حضور میں ہوں گا، اور جو تکبر سے بھرے ہوئے ہیں وہ بھی ہوں گے۔ تو سارے نہیں ہیں لیکن پائے ضرور جاتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ میں کسی مذہب کو اوپر کر رہا ہوں، نیچے کر رہا ہوں، عزت دے رہا ہوں، کسی کو عزت نہیں دے رہا، ایسی بات نہیں ہے۔ کلام خدا کے پیمانوں اور اس کے پلڑوں میں، اس کے ترازو میں جو بھی شخص تولا جائے گا، خدا تعالیٰ نے اس کی عدالت کرنی ہے۔ کوئی انسان نہ کر سکتا تھا، نہ کر سکتا ہے۔ بائبل واضح کہتی ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ جب یسوع مسیح کے پاس ایک عورت کو لایا گیا جو گناہ میں پکڑی گئی، اور بہت بڑے بڑے جو لوگ سمجھتے تھے ہم راستباز ہیں، ہمارا رتبہ بلند ہے، ہم بہت پاک ہیں، ہمارے جیسا کوئی اور ہو نہیں سکتا، ہم خدا کے ٹھیکیدار ہیں، یسوع مسیح نے فرمایا تم میں سے پہلا پتھر وہ اس کو مارے جس نے خود گناہ نہیں کیا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے جو جناب خداوند یسوع مسیح نے فرمائی کہ جس نے گناہ نہیں کیا وہ پہلا پتھر مارے۔ اور پرتشدد رویوں کی طرف جب آ رہے ہیں تو لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمارے پاس اختیار ہے، ہمارے پاس قدرت ہے، ہم یہ کر سکتے ہیں، لیکن خدا کے سامنے ہم سب کو جواب دہ ہونا ہے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، ان سے بات کرتے ہیں، پھر ہم بات کو جاری رکھیں گے۔ یہ آپ کو لائیو شو فضل ربی میں خوش آمدید کہتے ہیں، آپ آن ایئر ہیں، بات کیجیے۔ جی بات کیجیے۔ شاید رابطہ منقطع ہو گیا ہے، اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ جی ہلو، جی دوبارہ کال کیجئے، کال آپ کر سکتے ہیں جب بھی آپ کا جی چاہے، کال کیجئے، آپ ایس ایم ایس بھی کر کے اپنا سوال، اپنے تاثرات بھیج سکتے ہیں۔ اگلی ہاتھ ہم دیکھتے ہیں اصل محبت کی پہچان کیسے ہوتی ہے، شفقت و مہربانی کی پہچان کیسے ہوتی ہے، اصل محبت کہاں پر ڈھونڈی جائے، اس کے پھل کون سے ہیں، اس کی پہچان کیا ہے، اس کی نشانیاں کیا ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے میں خدا محبت میں چلتا ہوں، اس کی محبت مجھ میں ہے، آئیے پہلا کرنتھیوں کا خط 13 باب ہے، 1 سے 8 آیات ہیں، آئیے جلدی سے دیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلی آیت میں لکھا ہے اگر میں فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھن ٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانج ہوں۔ صرف نعرے ہیں، صرف منادی ہے، لیکن خدا اور اس کے کلام میں اس کی جڑیں نہیں ہیں۔ پھر آگے لکھا ہے اگر مجھے نبوت ملے، بہت بڑی بات ہے، اگر مجھے نبوت بھی مل جائے، اگلی بات سنیے، اور سب بھیدوں اور کل علم کی واقفیت ہو، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو جائے، کامل ایمان بھی ہو جائے کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں۔ کلام خدا ہے، آج جو کچھ چرچز میں، مندروں میں، مسجدوں میں، گردواروں میں، یہودی عبادت خانوں میں، گھروں میں، ڈینومینیشنز میں ہو رہا ہے، لمحہ فکریہ ہے، آواز خدا سن لو۔ اے تمام انسانوں، یہ میرے لیے اور ہم سب کے لیے پیغام ہے
کامل ایمان بھی ہو، محبت نہ رکھوں تو خدا کے سامنے کچھ بھی نہیں، اور اگر اپنا سارا مال، پہلے روحانی باتیں ہیں اب دنیاوی جو باتیں ہیں وہ آ رہی ہیں، روحانی باتیں کاملیت بھی ہو جائے اب دنیاوی باتیں، اور اگر اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دیں، جو کہتے ہیں جناب اگر ہم نذرانے دیں گے ہدیے دیں گے تو وہ بھی سن لیں، اگر اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں یا اپنا بدن جلانے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ اب اگلی بات آ جاتی ہے کہ پہچان اور پھل کیا ہے، کیسے دیکھیں گے؟ میں خود جھانکتا ہوں اپنی ذات کے اندر ہر روز اور ڈھونڈتا ہوں، خدا سے کہتا ہوں کہ مجھ پہ بھی کھول ان باتوں کو جن کی کمی ہے، اور اپنے فضل کی طاقت عطا کر کہ میں غالب آ سکوں، سیکھ سکوں۔ اب اس کا فضل ہی ہے جو سنبھالتا ہے۔ اصل روحانی زندگی میں محبت کے پھل اور پہچان مسلمان مسیحی کیسے کریں؟ محبت صابر ہے، مہربان، حسد نہیں کرتی، شیخی نہیں مارتی، پھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی، اپنی بہتری نہیں چاہتی، جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ کا یقین کرتی ہے اور سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب باتوں کی برداشت کرتی ہے، محبت کو زوال نہیں۔ اور اگر کوئی کہے کہ وہ خدا سے محبت رکھتا ہے تو اس کی پرکھ کیسے ہوگی؟ آئیے دیکھ لیتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں میں خدا سے محبت رکھتا ہوں، تو آئیے پرکھ کیسے ہو۔ اگر کوئی کہے، یہ پہلا یوحنا کا خط ہے، اگر کوئی کہے میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے عداوت رکھے، تو غور سے سنیے، جو بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے، کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا، وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا۔ واضح ہو گئی بات، صاف ہو گئی ہے، کھل گئی ہے۔ جو بھائی سے محبت نہیں رکھتا، خدا جس کو اس نے نہیں دیکھا، بھائی کو دیکھ کر محبت نہیں ہے، خدا کو نہ دیکھ کر دعوی محبت ہے، اور لکھا ہے کہ یہ جھوٹا ہے۔ اور ہم کو اس کی طرف سے یہ حکم ملا ہے، جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھے۔ حکم خدا ہے، کوئی سنے یا نہ سنے، کوئی مانے یا نہ مانے، اس کا انحصار ہم سب پر ہے۔ اگلی بات ہم دیکھتے ہیں، کون خدا کو جانتا ہے؟ جو دعویٰ کرتا ہے میں خدا کو جانتا ہوں، یوحنا کے خط میں، جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا، کیونکہ خدا محبت ہے۔ اور اگر آپ گریک اور ہبرو زبان سے واقف ہیں تو ان زبانوں میں جو محبت کے لیے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، خاص طور پر عبرانی میں وہ چار ہیں، ان میں سے یہاں پر جس محبت کی بات کی جا رہی ہے وہ خدا کی محبت ہے۔ کبھی وقت ملا تو اس بات کو بھی کھولیں گے۔ اس کے لیے جو لفظ خدا کی محبت کے لیے استعمال ہوا ہے وہ ہے اگاپے، مطلب بغیر غرض کے محبت، سب کچھ دے دینے والی محبت، سب کچھ نچھاور کر دینے والی محبت، سنبھال لینے والی محبت، بچانے والی محبت، زندگی دینے والی محبت۔ جو یہ کہتا ہے وہ خدا سے محبت رکھتا ہے، ضرور ہے کہ اس کی محبت کی یہ نشانیاں نظر آئیں، اور جو محبت نہیں رکھتا یہ والی، وہ خدا کو نہیں جانتا۔ ہم نے پہلی آیت دیکھی تھی کہ یہ محبت، مہربانی کیسے ڈالی گئی ہے انسانوں کے دل میں۔ جن لوگوں نے، پھر آیت پڑھوں گا، میں چاہوں گا کہ پہلی آیت جو ہے یہ مہربانی اور شفقت و محبت دل میں کیسے آتی ہے۔ یہاں پر پھر ہم قرآن کی آیت دیکھتے ہیں، پھر ان کے پیچھے انہی کے قدموں پر اور پیغمبر بھیجے، اور ان کے پیچھے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا، اور جن لوگوں نے بھیجا ضرور، جن لوگوں نے
جنہوں نے یہ انتخاب کر لیا، جنہوں نے یہ فیصلہ کر لیا، جنہوں نے اس بات کو مان لیا، جو اس بات کے قائل ہو گئے کہ کیا پیغام دیا گیا ہے، اس آیت کی روشنی میں کون سی بات پہنچا دی گئی ہے، انہوں نے جان لیا، مان لیا، قائل ہو گئے، اور لکھا ہے، اور پھر انہوں نے قائل ہونے کے بعد پیروی شروع کی، ان کے دلوں میں، ان کے، باقیوں کے نہیں، غور کیجئے، باقی تمام کے نہیں، جنہوں نے ان کی پیروی کی، ان کے دلوں میں شفقت اور محبت، مہربانی ڈال دی، ان کے دلوں کی حالت بدلی ہے، شاید ان کا حلیہ تو نہیں بدلا، شاید ان کا پہناوا تو نہیں بدلا، شاید ان کے رہن سہن کی جگہ تو نہیں بدلی، کچھ تو نہیں کرنا پڑا، لیکن تبدیلی کہاں آ گئی ہے، تبدیلی کہاں آ گئی ہے، ان کے دلوں میں، ان کے دل بدل گئے ہیں، ان کے رویے بدل گئے ہیں، شفقت اور محبت میں ڈھل گئے ہیں، یہ ہوتا کیسے ہے؟ میرے ساتھ مہمان ہیں، متعارف کروانا چاہتا ہوں، جناب محترم پاسٹر پرویز صاحب، کیسے ہیں سر؟ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں خدا کے فضل سے بالکل ٹھیک ہوں اور بہت اچھا لگ رہا ہے شو میں یہ سب کچھ سن کر جو آپ نے ابھی بیان کیا۔ بہت شکریہ سر، میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں آپ کی شفقت محبت دعاؤں کے لیے جو مسلسل ساتھ ہیں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میری ٹیم ہے اور پوری دنیا میں لوگوں کے ساتھ میری بات ہوتی ہے، وہ بتاتے ہیں کہ وہ میرے لیے، ساری ٹیم کے لیے، منسٹری کے لیے دعا کرتے ہیں۔ میں خداوند یسوع مسیح کو سارا جلال دیتا ہوں کہ وہ ہم سب کو، قوموں کو برکت دے رہا ہے۔ سر، قرآن کی روشنی میں غامدی صاحب نے فرمایا کہ بائبل کو سمجھنا چاہیے، بائبل کہہ رہی ہے جو مسیح کی پیروی کرتے ہیں ان کے دلوں میں شفقت اور مہربانی ڈال دی جاتی ہے، یہ کیسے ہوتا ہے؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ مرحلہ وار سلسلہ کیسے ہے، یہ کیسے شفقت اور مہربانی آتی ہے انسانوں کی زندگیوں میں، یہ ہوتا کیسے ہے، یہ بتائیے سر۔ بہت خوبصورت سوال ہے ڈاکٹر دانیال۔ کلام پاک نے بڑے واضح طور سے یہ بتا دیا یرمیا کے صحیفے میں کہ اگر حبشی اپنے چمڑے کو یا چیتا اپنے داغوں کو بدل سکے تو تم جو بدی کے عادی ہو نیکی کر سکو گے، جس کا مطلب ہے کہ انسان اپنے تائیں یہ نہیں کر سکتا۔ پھر یہ آیت بڑی خوبصورت ہے جو سیکنڈ کرنتھین، دوسرا کرنتھیوں، اس کے 5:17 آیت میں ہے، اگر کوئی مسیح یسوع میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو سب نئی ہو گئی۔ آپ نے جس محبت اور شفقت کا ذکر کر رہے تھے، اس محبت اور شفقت کو خدائے محبت کے سوا اور کوئی نہیں دلوں میں دے سکتا۔ بہت شکریہ پاسٹر صاحب، آپ نے یہ نقطہ اٹھایا۔ میں، آپ نے جو ابھی آیت اقتباس فرمائی ہے، جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے۔ اب بہت سے جو طلبہ ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ جو فطرت ہے، نئی فطرت ہونا اور پرانی فطرت ہونا، اس کو سمجھنا بڑا مشکل ہے، چونکہ فطرت نہیں بدلتی، یہ ایک قانون قدرت ہے، فطرت نہیں بدلتی۔ آپ کہتے ہیں جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، یہ مسیح میں ہونا کیا ہے پہلے اس کو کھولیے، اور پھر نیا مخلوق کیسے بنتا ہے، مسیح میں ہونا کیا ہے، یہ ذرا پھر آپ بات کو جاری رکھیں، چونکہ آپ نے یہ آیت کوٹ کی ہے، اقتباس فرمایا ہے، تو پہلے یہ بتائیے مسیح میں کیسے یہ شفقت اور مہربانی آئے گی، مسیح میں پھر نیا مخلوق، تو مسیح میں آنا کیا ہے؟ جی ہاں، اس سوال کی روشنی میں کہ نیا، ہم نیا مخلوق کو کہ بھید کو اس وقت جانتے ہیں جب ہم پرانے مخلوق کی بات دیکھیں، تو پرانے مخلوق میں، یعنی پرانی انسانیت میں، جو آدم سے گناہ آلودہ فطرت ملی اور پہلے آدم سے، لکھا ہے کہ جیسے ایک شخص کی نافرمانی سے بہت سے گنہگار ہوئے، اسی طرح ایک کی فرمان برداری سے بہت سے راستباز ٹھہریں گے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ فرسٹ ایڈم، یعنی کہ پہلے آدم سے
ہمیں یہ گناہ آلودہ فطرت ملی, لیکن جب کوئی مسیح خداوند کے پاس آتا ہے اپنی اس گناہ آلودہ حالت میں, تو مسیح میں وہ قدرت ہے, اس کے کلام میں وہ قدرت ہے جو بدل سکتا ہے. پالوس نے ایک دفعہ یہ بات کہی, ہائے میں کیسا کمبخت ہوں, اس موت کے بدن سے مجھے کون چھڑائے گا, اور جب میں جس نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ تو مجھ سے ہوتی نہیں, اور جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتی ہے, تو میں اس بدی کا کرنے والا نہیں بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں موجود ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ گناہ جو انسان میں موجود ہے, اس گناہ سے چھڑانے کے لیے ایک ہی ہستی ہے جو اس دنیا میں آئی تاکہ انسان کو اس کے گناہ سے رہائی دے, کیونکہ گناہ جو ہے وہ فطری ہے. میں آپ کے لیے ایک آیت پڑھنا چاہوں گا, کلسیوں کے خط کے تیسرے باب کی 9ویں آیت میں لکھا ہے, ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولو کیونکہ تم نے پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار ڈالا ہے. اب انسان کی فطرت میں ہے جھوٹ بولنا, لیکن جب مسیح یسوع کے پاس وہ آتا ہے اور اس گناہ سے اسے رہائی مل جاتی ہے, تو وہ جھوٹ جو ہے اس کی زندگی سے ختم ہو جاتا ہے. کیونکہ افسیوں 4 باب میں 22ویں اور 23ویں آیت پہ لکھا ہے, تم اپنے اگلے چال چلن کو اس پرانی انسانیت کو اتار ڈالو جو فریب کی شہوتوں کے سبب سے خراب ہوتی جاتی ہے, اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہنو. تو آپ نے جو سوال کیا کہ یہ نئی انسانیت, نئی نیچر, نئی فطرت ہمیں صرف مسیح کے پاس آ کر اس کے فضل کے طفیل گناہوں سے معافی اور رہائی مل جاتی ہے, پھر وہ خدا محبت جس کا آپ ذکر کر رہے تھے, اور وہ شفقت انسان کے دل میں جب آ جاتی ہے تو یہ ایک نیو کریشن, نئے مخلوق کا عمل جو ہے اس کی زندگی میں اس تبدیلی کے سبب سے آ جاتا ہے. پاسٹر صاحب, اور اب وہ پرانی چیزیں جاتی رہی سب نہیں ہو گئی. بہت شکریہ سر, آپ نے یہ بہت تفصیلاً بات بتائی. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, کال لیتے ہیں پھر بات کو یہیں سے جاری رکھیں گے. میں آپ سے پوچھوں گا یہ ہوتا کیسے ہے, یہ آپ نے بتانا ہے, آپ نے بہت تفصیل سے بتایا. جی براہ راست فضل ربی میں خوش آمدید کہتے ہیں, آپ آن ایئر ہیں, بات کیجیے. سلام جناب, بات کیجیے. ہمارے مسلمان بھائیوں کی عید گزری ہے, تو میں نے پوچھا عید کا گوشت کرسمس کھانا چاہیے یا نہیں. ہمارے کچھ کافر مسلمان کہتے ہیں کھانا چاہیے, کچھ کافر نہیں چاہیے. آپ کی بتائیں ہمیں کھانا چاہیے کہ نہیں کھانا چاہیے. محترم آپ کی آواز صاف نہیں ہے, دوبارہ بولیے سوال کیا ہے. اچھا قربانی کے گوشت کی بات کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ, کوئی اور سوال کرنا چاہیں گے؟ بہت شکریہ, آواز آپ کی صاف نہیں آ رہی. ایک بات آپ کی پہنچ گئی ہم تک, قربانی کا گوشت کھانا چاہیے یا نہیں. اگر آپ دوبارہ کال کریں اور آپ بتا دیں دوسری کیا بات ہے, تو جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے وہ مجھ تک بات پہنچائے گی. بہت شکریہ آپ نے کال کیا ہے, آپ سب کو دعوت ہے کال کرنا چاہیں ضرور کال کیجئے. بہت شکریہ برادر, ہم آپ کے لیے دعا بھی کریں گے. تھینک یو, بہت شکریہ جناب. میری کوشش درخواست ہوگی کہ ان کے ساتھ دوبارہ آپ رابطہ کیجئے تاکہ آواز صاف ہو جائے. تو محترم بہت شکریہ,
خداوند آپ کو برکت دیں, اور ہماری دعا ہے پاکستان میں, پشاور میں خداوند کا امن اور سلامتی اور محبت اور خوشحالی رہے. لیڈرشپ کو خداوند حکمت عطا فرمائے تاکہ وہ ان سارے معاملات میں سے خدا کے کلام کی روشنی میں لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنے. پاسٹر پرویز صاحب, سر سوال یہ ہے, پشاور میں وہ رہتے ہیں, پاکستان میں قربانی کا گوشت کھانا چاہیے یا نہیں کھانا چاہیے؟ بہت پرانا سوال ہے, بہت جوابات دیے گئے, آپ مختصر طور پر پلیز اس کے بارے میں بتائیے کلام خدا کیا کہتا ہے. حقیقت تو یہی ہے کہ جو قربانی تھی وہ مسیح خداوند نے صلیب پر دے دی, اب گناہوں کی اور کوئی قربانی باقی نہیں. لہذا خدا کا کلام کہتا ہے کہ جو کوئی قربانی کا گوشت کھاتا ہے وہ اس کا شریک ہے. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ خدا کے کلام کے مطابق اس گوشت کو کھانے کا مسیح ایماندار کو کوئی حق نہیں ہے, واجب نہیں ہے اس کے لیے. بہت شکریہ. لیکن وہ بھی لکھا ہے سر کہ دعا کے ساتھ سب چیزیں پاک ہو جاتی ہیں اور وہ کھا لینا چاہیے, تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ہاں, اگر کوئی دینی امتیاز بتائے تو اس سبب سے نہیں, لیکن جو قصابوں کی دکان پر بکتا ہے وہ تو کھا سکتے ہیں. اور لکھا ہے کہ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ یہ اس سبب سے ہے, تو پھر وہ جو دینی امتیاز ہے اس کے سبب سے وہ اس کے لیے واجب نہیں, جائز نہیں. بہت شکریہ سر, آپ نے بات کی اس پر. اگر آپ کی تشنگی رہ گئی ہو محترم, تو آپ ضرور ہمیں کال کیجئے گا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. محترم, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, آن ایئر ہیں, بات کیجئے. جی ڈاکٹر ڈینیل صاحب, سلام آپ کو. سلام جناب, سلام آپ کو بھی. سلام بھائی جی, خوش آمدید کہتے ہیں, بات کیجئے, آپ آن ایئر ہیں. ہاں جی جی سر, میں سہیل میں بات کر رہا ہوں, لاہور پاکستان سے. میں نے دو فرائیڈے پہلے اپنی والدہ کے لیے آپ سے دعا کروائی تھی ان کے گھٹنوں کی پرابلم کے لیے. جی جی. اور آپ نے میری والدہ سے کچھ کہا تھا, انہوں نے وہ تو کر دیا, یہ بات کر لیں ذرا سر. جی ضرور. ہیلو جی, سلام جی, کیسے ہیں آنٹی جی, آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں جی سلام. ہاں جی میں ٹھیک ہوں جی, آپ سناؤ. جی خداوند کا بڑا شکر ہے, آپ سنائیے, آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ دعا کی تھی آپ کے لیے. طبیعت میری بہت, گھٹنوں میں بہت درد ہوتی, نہیں رام آیا مجھے. اچھا رام نہیں آیا, ٹھیک ہے, تو کوئی بات نہیں, دعا کرتے ہیں. جو انہوں نے مجھے کہا تھا وہ میں نے کر دیا. ٹھیک ہے, دعا تو میں کرتی ہوں. جی بالکل, آپ ایسا ہے, آپ کا نمبر ہمارے پاس ہے, اور کوئی نہ کوئی جو لوگ ہیں وہ آپ کے پاس آئیں گے. اور کلام میں لکھا ہے کہ جو ایماندار ہیں وہ تیل مسا کر کے, بیمار پر تیل مسا شدہ تیل کے ساتھ دعا کریں, تو خداوند کا وعدہ ہے وہ شفا عطا فرمائے گا. ہم بھی دعا جاری رکھیں گے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے فوراً شفا مل جاتی ہے, بعض اوقات خداوند کا فضل ہے وہ پروسیس ہوتا ہے, شفا مل جاتی ہے. یہ دونوں باتیں ہمیں بائبل مقدس سے ملتی ہیں, تو ہمارا ایمان ہے خداوند شافی ہے, وہ آج بھی شفا دیتا ہے. تو آپ کا نمبر ہماری ٹیم کے پاس ہے, کچھ لوگ ہم بھیجیں گے آپ کے پاس, وہ آئیں گے, وزٹ کریں گے, دعا کریں گے. اور ہمارا ایمان ہے یسوع مسیح آج بھی شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا ہے, تو کچھ لوگ آئیں گے آپ کے لیے دعا کرنے کے لیے. ٹھیک ہے سہیل صاحب, کوئی اور بات کرنا چاہیں آپ؟ کوئی اور بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ اور میں نے اپنی بیٹی کے لیے دعا کرائی تھی, اس کے نا اولاد نہیں ہے, 6 سال ہوگا شادی کے ساتھ. جی ٹھیک ہے, تو اس لیے میں نے دعا کرائی تھی. جی آپ کے پاس آئیں گے جو خداوند کے لوگ ہیں, اور وہ آپ کے لیے, آپ کی بیٹی کے لیے بھی دعا کریں گے. ہم بھی دعا جاری رکھیں گے. جیسے میں نے پہلے عرض کیا, فوراً بھی میں نے اپنے زندگی میں دیکھا ہے, فوراً دعا کی ہے شفائیں خداوند کے فضل سے مل جاتی ہیں. اور بعض اوقات ایسا ہے کہ ایک پروسیس ہے, اور بائبل میں یہ دونوں طریقے ہمیں ملتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. بہت شکریہ, بس آپ میری والدہ کے لیے دعا کر دیا کریں, ان کو آرام. جی خداوند ضرور شفا دیں گے, چونکہ وہ آج بھی زندہ ہے, اس کی قدرت آج بھی شفا دیتی ہے. بالکل جی, ہمارا توکل اسی پہ ہے. جی بہت شکریہ, کوئی اور بات کرنا چاہیں گے آپ؟ بس سر شکریہ آپ کی, بہت شکریہ, تھینک یو سر. یو آر ویلکم, خداوند بہت برکت دے آپ سب کو. شکریہ جی. پاسٹر پرویز صاحب جی,
मैं चाहूँगा कि ये बुजुर्गा हैं, इनके घुटनों में दर्द, दुआ की थी, उनको बताया था माफ़ी के ताल्लुक से भी, तो आप दुआ फरमाइए ताकि खुदामंद इनको शिफा दे, और इनकी जो बेटी है औलाद नहीं है, इसके लिए मैं चाहूँगा कि आप दुआ कीजिए। रब्बुल इज़्ज़त आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, मसीह यसु में हमारे आसमानी बाप, आपके पाक कलाम में ये आया है कि ईमान लाने वालों के दरमियान ऐसे मोजज़े होंगे, वो बीमारों पर हाथ रखेंगे, बीमार अच्छे हो जाएंगे। खुदावंद आज मैं दुआ करता हूँ कि आपका कुदरत वाला हाथ आज इस बुजुर्गा मामा को छुए, और यसु मसीह के नाम से सारा दुख, सारी घुटनों की दर्द, सारी तकलीफ यसु मसीह के नाम से जाती रहे। आपके नज़दीक फासले कुछ हकीकत नहीं रखते, आप दूर और नज़दीक के खुदा हैं, और आज पूरी और कामिल शिफा इस बुजुर्गा माँ को मिले और उनकी बेटी के लिए। खुदावंद जो औलाद की है, खुदावंद आपके यहाँ कुछ कमी नहीं, यसु मसीह के नाम से खुदावंद उस मुराद को भी पूरा कीजिए। यसु के नाम में ही दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन। सोहेल साहब जरूर हमें आगाह कीजिएगा, लोग भी आएंगे आपके लिए दुआ करने के लिए। पास्टर साहब हमारे पास 8 मिनट हैं, 6 मिनट आपको दूंगा, और दरख्वास्त ये है, ये बताइए कि मसीह में कोई शख्स कैसे आए कि शफकत और मेहरबानी उसके दिल में आ जाए, कैसे आता है मसीह में शख्स, ये बता दीजिए, क्या करेगा। दानियाल साहब, अभी आपने जो पहले सवाल किया और उसमें कॉलर्स आ गए, आप ये कह रहे थे कि ये किस तरह से कोई एक नया मखलूक बन जाता है, यानी कि किस तरह से उसे छुटकारा मिल जाता है उस गुना आलूदा फितरत के साथ। तो मुकद्दस यूहन्ना की इंजील के 4वें बाब में एक औरत का जिक्र है जो 5 शोहर कर चुकी, और 6ठे जिसके पास थी वो भी उसका शोहर नहीं था। जब यसु मसीह ने उनसे पूछा कि अपने शोहर को बुलाओ, और वो कहने लगी मैं बेशोहर हूं, तो खुदावंद ने उसी वक्त ये कह दिया कि जो जिस शोहर के पास है वो भी तेरा नहीं और ये 6ठा है। तो वो हैरान हो गई, वो झूठ बोल रही थी उस वक्त, क्योंकि ये पुरानी इंसानियत है। लेकिन जब हम इस यूहन्ना की इंजील के 4वें बाब में देखते हैं कि इस औरत को जब वो सदाकत और शफकत से भरा हुआ खुदावंद जब उससे हम कलाम होकर उस बख्शिश का जिक्र कर रहे थे, तो जाकर वो अपना घड़ा छोड़कर वहीं पर शहर के लोगों को ले आई और कहने लगी फिल वाके यही मसीह है जिसने मेरे सारे गुनाह मुझे बता दिए, और उसने अपने गुनाहों को वहां पर मान लिया जो उसने कभी किसी को नहीं बताया था। ये तब्दीली जो है ये खुदावंद यसु मसीह के पास उसकी रिफाकत में उसकी पैरवी करने से आती है, जो कि आपने शुरू में कहा कि जो कुरान से भी आपने बयान किया, जो उसकी पैरवी करते हैं उन पर शफकत और मोहब्बत आती है, उनकी जिंदगियां बदल जाती हैं, गुना आलूदा फितरत और पुरतशद्दद रवैये बदल जाते हैं, खुदा मोहब्बत आ जाता है, रहम तर्स उनकी जिंदगी में आ जाता है, और वो इन रवैयों से बाज आ जाते हैं। अगर उनमें लूका की इंजील के 19वें बाब में एक ज़कई नाम का शख्स है जिसने दौलत को दोनों हाथों से लूटा था, लेकिन यसु मसीह के पास जब वो आया तो पहली ही मुलाकात में ये तब्दीली वाकया हुई, क्योंकि उस नूर के पास आकर लोगों की तारीकियां छटने लगती हैं। उसने कहा मैं आधा माल गरीबों को देता हूं, और अगर किसी का नाहक लिया है उससे चौगुना अदा करता हूं। ये है यसु मसीह की बरकत, जो उसके कलाम के पास आते, जो उस मुनजी के पास आते हैं उन्हें छुटकारा मिल जाता है, उनकी पुरानी जिंदगी जाती है, वो नए मखलूक बन जाते हैं, और फिर उनकी जिंदगी एक नई जिंदगी है। ये है नया मखलूक, पुरानी चीजें जाती रही उसकी जिंदगी से, सब नई हो गई। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब, आप हमारे साथ शरीक हुए, हमेशा आप वक्त निकालते हैं, बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। नाजरीन, हमारा मौजू पुरतशद्दद रवैये, असबाब और हल। असबाब गुनाह आलूदा फितरत, खुदा से दूरी जो हमें मौत के मुसाफिर बना देती है।
یسوع مسیح نیا مخلوق بناتے ہیں. جو شخص زبان سے ان کے خداوند ہونے کا اقرار کرتا ہے، اپنے گناہوں کو مان لیتا ہے کہ میں گناہگار ہوں، اور ان کی صلیبی موت جو صلیب پر انہوں نے اپنا خون بہا کر بنی نوع انسان کے لیے کامل قربانی دی، وہ یہ اقرار کرتا ہے کہ میرے گناہوں کا فدیہ انہوں نے دیا ہے. اور جب وہ کہتا ہے کہ اے خداوند یسوع مسیح میری زندگی کو نیا کر دیجئے، نیا بنا دیجئے، میں آپ کو اپنی زندگی دیتا ہوں. جب یہ الفاظ کسی شخص کے منہ سے دعا بن کر نکلتے ہیں اور حضور المسیح خداوند یسوع المسیح، آپ ان کو عیسیٰ مسیح نبی مانتے ہیں، جب کوئی شخص ان کو پکارتا ہے، اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دیتا ہے، اور وہ جب آ جاتے ہیں اور ان کی پیروی کرنے کے لیے تیار، قائل اور مائل ہو جاتے ہیں، پھر ان پر مکاشفے کھلتے ہیں، ان پر باتیں کھلتی ہیں، ان کی عقلیں روشن ہوتی ہیں، اور اس کا ثبوت پھر ان کو یہ مل جاتا ہے جو پہلی آیت ہم نے پڑھی تھی کہ ان کے دلوں میں شفقت مہربانی آ جاتی ہے. کیونکہ لکھا ہے جب ہمارے مسلمان بہن بھائی پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ نہایت مہربان اور رحیم ہے. لیکن یہ رحم اور مہربانی کس کوکھ سے جنم لیتی ہے؟ آج خدا نے اس کوکھ کی طرف ہماری رہنمائی کر دی. مسیح خداوند فرماتے ہیں دروازہ میں ہوں، جو مجھ میں سے آتا ہے وہ صفات جو خدا تعالیٰ کی صفات ہیں، مہربانی اور رحم، اس کی ذات کا حصہ بن جاتے ہیں. یہ عام سب جو اس دنیا میں ہیں، پروگرام دیکھ رہے ہیں یا دیکھیں گے، آپ کی ذات کا حصہ بنا دینا چاہتے ہیں، کیا آپ خداوند کو دعوت دیں گے؟ فیصلہ آپ کا ہے. اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت چاہتے ہیں، آپ کا میزبان دانیال.